رانیہ کے ساتھ واقعہ پیش آنے کے بعد حمزہ کو سب کچھ بتایا. حمزہ پہلے سے اس مسئلہ کو والدین رانیہ کے والد تھے. رانیہ کے والد مجھ سے شادی نہیں مانی. حمزہ والدین کا رشتہ کہیں اور طے. حمزہ کے ہاتھ مست لیکن رانی کی اچانک طبیعت خراب. وہ بے ہوش اسپتال پہنچایا. حمزہ تب اس کے مکمل چیک اپ کے بعد پتہ چلتا ہے کہ وہ تو حمزہ حیران ہوتا ہے. کیسے آ گئے تھے امریکہ؟ اس دن جو لڑکو آئے تھے اس کے سے مسئلہ ہوا. حمزہ سے نفرت. تمام شادی کی تیاری مکمل ہو چکی. آخر مجبور اس کے کزن کے ساتھ اس کی شرح ہوئی. اس کا کزن بدلا جا. پتہ ہے ہوتا ہے کہ رانیہ کے پرنٹ ہو اب وہ فیصلہ کر دے کرے گا.